अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमदाद सुमरो। दोस्तों, माजरा ये है कि एक और हुकूमती तर्जुमान इमरान सरकार की कारकर्दगी पर कुर्बान कर दी गई। अब तक कौन कौन और क्यों क्यों बलि चढ़ाए गए ये आगे जाकर बताता हूं। पहले ज़रा मुझे क्रेडिट लेने दीजिए कि मैंने 20 अप्रैल को ही अपने वीलॉग में बता दिया था कि इमरान खान साहब की मुआवन खुसूसी बराए इत्तलात डॉक्टर फिरदौस आशिक आवान ख़तरे में है। आप स्क्रीन के टॉप पर दिए गए लिंक पर क्लिक करके वो वीलॉग देख सकते हैं। और हाँ, इससे कबल जब पंजाब में फयाजुल हसन चौहान को हटाकर शमशाम बुखारी और शमशाम बुखारी को हटाकर मियाँ असलम इकबाल को सूबे की वजारत इत्तलात का कलमदान सौंपा गया था, तब भी मैंने यहीं पर गुजारिश की थी कि ये नहीं चल पाएंगे, और ऐसा ही हुआ था। फयाजुल हसन चौहान को वापस लाना पड़ा। तो चले आज भी सुन लें, शिबली फराज भी नहीं चल पाएंगे। वो सिर्फ एक शर्त पर चल सकते हैं कि अगर बनी गाला सरकार अपना मयार बदल ले, जिसका इम्कान 99% तो नहीं है। अगर 1% इम्कान काम कर जाए तो शिबली फराज बच सकते हैं, वगरना हमारे फवाद भाई यानी फवाद चौधरी दोबारा वजारत इत्तलात पर वापस आ जाएंगे, या फिर उनके मिजाज जैसी किसी और शख्सियत को लाया जाएगा। अहमद फराज साहब की परवरिश शायद शिबली फराज के पाँव की बेड़ी बन जाए। अब यहाँ एक और सवाल भी उठता है कि मुआवन खुसूसी थी फिरदौस आशिक आवान और अब मुआवन खुसूसी बने हैं रिटायर्ड जनरल आसिम सलीम बाजवा, तो फिर मैं शिबली फराज को क्यों फिरदौस आशिक आवान का मुतबादिल बता रहा हूँ? तो उसका जवाब ये है कि जब इत्तलात का कोई वज़ीर नहीं था तो पूरी वजारत बतौर मुआवन खुसूसी फिरदौस आशिक आवान के पास थी, और अब जब वज़ीर मुकर्रर हो गए तो वजारत संभालेंगे। जबकि जनरल आसिम सलीम बाजवा के लिए कहा जा रहा है कि उनके पास मीडिया को डील करने की जो महारत है वो उसमें वज़ीर आज़म की मुआवनत करेंगे, क्योंकि उनके पास बतौर DGISPR मीडिया को डील करने का वसी तजुर्बा है। हाँ, तो क्या अर्ज़ करना चाह रहा था मैं ये बताना चाह रहा था कि कितने हुकूमती तर्जुमान अब तक बलि चढ़ाए गए। पहले उनको याद कर लेते हैं, फिर गुजारिश करता हूँ कि उनको कुर्बान करने की असल वजह क्या थी। फवाद चौधरी साहब का जिक्र तो मैं कर ही गया, वो अब तक की सबसे बड़ी कुर्बानी थे, और उनके बाद जो बड़ी कुर्बानी हुई वो डॉक्टर फिरदौस आशिक आवान की हुई। जब फिरदौस आशिक आवान को हटाने का फ़ैसला हुआ होगा तो यकीनन फवाद चौधरी ने अपने मखसूस अंदाज में बड़ा सा कहका लगाया होगा। उसकी वजह यह है कि दीगर वज़ीर, मुशीर और तर्जुमान तो किसी और वजह से बेआबरू करके कूचे से निकाले गए, मगर फवाद चौधरी खालिसतन डॉक्टर फिरदौस आशिक आवान की साजिश का शिकार बने। बिल्कुल ऐसे ही जैसे यूसुफ रज़ा गिलानी की काबीना के वज़ीर इत्तलात कमर ज़मान कायरा डॉक्टर फिरदौस आशिक आवान की महलाती साजिशों का शिकार हुए थे। याद रखें कि बाद में कमर ज़मान कायरा अपनी वजारत फिरदौस आशिक आवान से वापस लेने में कामयाब भी हो गए थे, और आंसुओं के साथ रोती हुई फिरदौस आशिक आवान को काबीना से रुखसत कर दिया गया था। माफ़ी चाहता हूँ, बात ज़रा माजी में चली गई, तो माजी करीब में वापस आते हैं। हाँ, तो और कौन कौन कुर्बान हुआ भाई? वो आपको नईमुल हक तो याद ही होंगे। वो वज़ीर आज़म साहब के सबसे पहले तर्जुमान थे। उनको बेअसर करने के लिए वज़ीर आज़म साहब ने इफ्तिखार दुरानी, यूसुफ बेग मिर्ज़ा और ताहिर ख़ान समेत कई और लोगों को अपना तर्जुमान मुकर्रर कर दिया। उनमें चंद साहब भी शामिल हैं, वही जो आजकल अपने मुख्तारे की वजह से बहुत मशहूर हैं। भाई, मैं नदीम अफजल चंद की बात कर रहा हूँ। उनमें से नई मुल्क मरूम वफ़ात पाने से कबल ही बेख्तियार कर दिए गए। इफ्तिखार दुरानी, ताहिर ख़ान और यूसुफ बेग मिर्ज़ा को निकाल दिया गया। ताहिर ख़ान वही हैं जिनके टीवी चैनल ने चेयरमैन नैब की वो मशहूर ज़माना वीडियो चलाई थी, जिसके बाद बकौल अपोजिशन हुकूमती शख्सियात की करप्शन और पेशावर BRT माली स्कैंडल की तहकीकात रोक दी गई। जो तर्जुमान बच गए उन सब पर शहबाज गिल को बिठा दिया गया, वो भी बग़ैर किसी सरकारी नोटिफिकेशन के। पीपल्स पार्टी के रहनुमा हसन मुर्तज़ा शहबाज गिल को वज़ीर आज़म का नाजायज़ तर्जुमान कहते हैं। मैंने कहा, भाई नाजायज़ तर्जुमान क्या होता है? तो फरमाया कि वज़ीर आज़म मुल्क का सबसे बड़ा सरकारी ओहदा है, और एक बंदा ख़ुद को वज़ीर आज़म का तर्जुमान तो कहलाता है, मगर उसके पास नोटिफिकेशन है और ना ही कोई सरकारी सनद।
تو بتاؤ اسے ناجائز ترجمان کے علاوہ اور کیا کہا جا سکتا ہے؟ خیر، حسن مرزا تو ٹھہرے فیصل آباد ڈویژن کے، جہاں کے لوگوں کو الفاظ کے ساتھ کھیلنا آتا ہے، اپنا حسن مرزا کے ساتھ متفق ہونا ضروری نہیں۔ ہاں، تو جب سے گل صاحب براجمان ہوئے وزیر اعظم ہاؤس میں، تب سے باقی ترجمان بیچارے ادھر ادھر ہو گئے۔ جو ٹکرا رہی تھیں وہ نکال دی گئیں، مگر یہ بھی عرض کر لوں کہ فردوس عاشق اعوان شہباز گل کی لابنگ کی وجہ سے نہیں نکالے گئے، وجہ کوئی اور ہے جس کی طرف میں اب آ ہی رہا ہوں۔ وہ جو کرپشن، اشتہاروں میں کمیشن، زیادہ گاڑیاں، زیادہ گارڈز رکھنے کے فردوس عاشق اعوان پر الزامات ہیں، ممکن ہے وہ درست ہوں، مگر ان کو وزارت اطلاعات سے اس طرح نکالے جانے کی وجہ وہ الزامات نہیں ہیں۔ سوچیں، اگر صرف کرپشن کے الزامات کی وجہ سے فردوس عاشق اعوان سے عہدہ واپس لیا گیا ہے، تو اب تک جن جن کے نام آٹے، چینی، توانائی کے اسکینڈل میں آ رہے ہیں، جن پر وبا کے دنوں میں ماسک اور دیگر ضروری اشیاء باہر بھیج کر مال بنانے کا الزام لگا ہے، یا جنہوں نے ادویات مہنگی کی، ان کو بھی تو اس طرح نکالا جاتا، مگر اب تک ایسا نہیں ہوا۔ یہاں پر صرف ادویات کے اسکینڈل والے عامر کیانی صاحب کو وزارت مملکت سے ہٹایا گیا تھا، مگر پھر ان کو بھی پارٹی کے سیکریٹری جنرل کے عہدے سے نوازا گیا، یعنی کرپشن پر کوئی سزا ان کو بھی نہیں ملی۔ یہ تو مجھے پتہ ہے، اور میں اپنی معلومات کی بنیاد پر کہہ رہا ہوں کہ ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان کو کرپشن، اختیارات اور وسائل کے ناجائز استعمال کی بنیاد پر نہیں نکالا گیا۔ ان کو بھی بلی چڑھانے کی وجہ وہی ہے جس بنیاد پر 2 سالوں میں کوئی آدھے درجن بار کابینہ میں ری شفلنگ کی گئی، اور آگے بھی کی جاتی رہے گی، یعنی کارکردگی۔ جی ہاں، کارکردگی، مگر کس کی کارکردگی؟ یہ ہے وہ حیران کن انکشاف جو اب میں آپ کے سامنے کرنے جا رہا ہوں۔ فردوس عاشق اعوان سمیت وزارتوں سے نکالے گئے وزیر مشیر اپنی کارکردگی کی بنا پر نہیں، بلکہ وزیر اعظم صاحب کی کارکردگی کی وجہ سے نکالے گئے، یعنی کرے کوئی بھرے کوئی۔ ہمارے وزیر اعظم صاحب کے خیال میں ان کا امیج بہت شاندار ہے، جسے ان کی کابینہ عوام اور میڈیا کے سامنے پیش نہیں کر پا رہی، اور جو ان کا امیج نہیں بنا پا رہا وہ قربان کیا جا رہا ہے، چاہے وہ کتنا ہی قریب کیوں نہ ہو۔ اب بھلا ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان سے زیادہ اور کون تھا ان دنوں جو وزیر اعظم صاحب کے اتنے قریب ہو؟ تو خان صاحب سمجھتے ہیں کہ کارکردگی ہوتی نہیں، بتائی جاتی ہے، اس کی تشریح کی جاتی ہے، اور ان کی کابینہ ایسا کرنے میں ناکام ہو رہی ہے، بلکہ مسلسل ناکام ہو رہی ہے۔ اس لیے وزیر اعظم عمران خان صاحب کا زیادہ فوکس حکومتی امور سے زیادہ میڈیا کو ڈیل کرنے کی حکمت عملی پر رہتا ہے۔ اسی کارن وہ تواتر کے ساتھ میڈیا اسٹریٹجی کے اجلاس بلاتے ہیں، پھر وہ خود اینکرز کے ساتھ ملتے ہیں، پھر وہ خود سوشل میڈیا کے صحافیوں سے بھی متبادل ملاقاتیں کرتے ہیں، یوٹیوبرز، بلاگر سے بھی ملتے ہیں، مولانا طارق جمیل صاحب تک سے ان کی ملاقاتیں آئے دن ہوتی رہتی ہیں، تقریباً ہر ہفتے قوم سے خطاب کرنے بھی آ جاتے ہیں، اور یہ سب کرنے کے بعد ان کے پاس جو تھوڑا بہت وقت بچ جاتا ہے وہ حکومتی امور بھی دیکھ لیتے ہیں۔ اس لیے وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی کارکردگی شاندار ہے، مگر ان کی ٹیم میں کمی ہے اور ناکارہ ہے، اس لیے وہ 2-3 ماہ بعد اپنی ٹیم بدلتے رہتے ہیں، کسی کو نکال دیتے ہیں تو بہت سو کو شطرنج کے موروں کی طرح ایک جگہ سے اٹھا کر دوسری جگہ پر رکھ دیتے ہیں۔ بات یہ ہے کہ اب تک سوائے فواد چودھری کے میڈیا ٹیم کے جتنے بھی لوگ نکالے گئے، ان کی وجہ ان کی کارکردگی نہیں، وزیر اعظم صاحب کی کارکردگی تھی۔ وزیر اعظم صاحب نے اپنی میڈیا ٹیم کے لیے اپنے امیج بلڈنگ کے علاوہ جو دوسرا معیار مقرر کیا ہوا ہے وہ ہے مخالفین پر تابڑ توڑ زبانی حملے، سماجی اور سیاسی اخلاقیات کی پرواہ کیے بنا مخالفین پر الزامات اور ان کی کردار کشی۔ اس میں تو ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان 100 میں سے 200 نمبر لیتی رہیں، مگر وزیر اعظم عمران خان کی کارکردگی بہتر نہ کر سکیں، اس لیے نکال دی گئیں۔ اب سینیٹر شبلی فراز کا امتحان ہے، ممکن ہے وہ ایک پیمانے پر پورے اتر جائیں اور وزیر اعظم صاحب کی شخصیت کے ایسے کارنامے نکال کر قوم کے سامنے لائیں جو سن کر خود وزیر اعظم صاحب بھی حیران اور پریشان ہو جائیں، مگر دوسرے محاذ پر ان کی کامیابی کا امکان نہ ہونے کے برابر ہے۔ بھلا جس شخص کی تربیت احمد فراز صاحب نے کی ہو وہ کتنا تلخ ہو سکتا ہے اور اخلاقیات کے دامن سے کتنا دور جا سکتا ہے۔ میں
یہ سب اس لیے بھی کہہ رہا ہوں کیونکہ شبلی فراز صاحب سے میری تفصیلی ملاقات رہی ہے. وہ بہت دھیمے اور میٹھے لہجے میں بات کرنے والے پڑھے لکھے انسان ہیں. اس لیے میں کہہ سکتا ہوں کہ جس طرح پنجاب میں شمشان بخاری اور میاں اسلم اقبال اپنی تربیت کی وجہ سے وزارت اطلاعات پر نہیں چل پائے تھے، ایسے ہی شبلی فراز بھی نہیں چل پائیں گے. نہ جانے کیوں مجھے پھر وفاقی وزارت اطلاعات پر ہمارے فواد بھائی واپس آتے نظر آ رہے ہیں. بہت شکریہ.